अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम आपको सोलर मॉड्यूल की सेटिंग करने का प्रॉपर तरीका बताएंगे। इसकी 12 वोल्ट के अंदर सेटिंग किस तरह कर सकते हैं और 24 वोल्ट के अंदर सेटिंग किस तरह कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ आपको और बता दें कि ये आपका जो 12 वोल्ट का सोलर मॉड्यूल है और जो 24 वोल्ट का सोलर मॉड्यूल है, ये दोनों एक ही मॉड्यूल हैं। इनमें कोई भी फ़र्क नहीं है। अगर हम इनके पार्ट्स की बात करें तो इनके जो पार्ट्स हैं, तमाम के पार्ट्स एक ही पार्ट्स हैं। तो इनके अंदर किसी भी चीज़ का फ़र्क नहीं है। 24 वोल्ट के साथ लगाना है तो हम इन दोनों सेटिंग के बारे में बताएंगे। 24 वोल्ट के साथ जो लगाना है तो 24 वोल्ट वाली सेटिंग करें। अगर आपने 12 वोल्ट के साथ इसे लगाना है तो 12 वोल्ट की सेटिंग करें। तो सबसे पहले हम इसकी जो है 12 वोल्ट की सेटिंग कर लेते हैं। इसकी सेटिंग किस तरह करते हैं ये चीज़ आपको पहले बता दें। इसके लिए हमें चाहिए होगी एक इस तरह की पावर सप्लाई जिससे हमारे वोल्ट वगैरह एडजस्ट हो जाए। तो ये हमारे पास सप्लाई है, हमने इसे ऑन कर देना है। तो इसकी जो है 3 सेटिंग होती हैं। अगर हम इसकी जो है सेटिंग की बात कर लें, एक फुल की सेटिंग है। इसी तरह अगर हम दूसरी की बात कर लें, दूसरी हमारी हाइब्रिड की सेटिंग है। जिस वक्त हमारा हाइब्रिड होगा उसके फ़िक्स 10 मिनट के बाद ये जो है आगे सोलर को जो है चलाना शुरू कर देगा, वापटा को बंद कर देगा। और तीसरी हमारी जो सेटिंग है वो बैटरी लो की सेटिंग है। जिस वक्त हमारी जितनी हम सेटिंग रखेंगे उस हिसाब से हमारी बैटरी का वोल्टेज होंगे तो ये हमारा जो है आगे वापटा को चलाना शुरू कर देगा। तो इसमें हमने जो सबसे पहली सेटिंग की है, जो सबसे बेस्ट सेटिंग है, मैं आपको ये बात कह दूं कि जो हमारी सबसे अच्छी सेटिंग है वो हमारी 11.5 है, जो बैटरी लो वाली है। इसके अलावा हाइब्रिड वाली अगर हम बात कर लें तो उसकी जो सेटिंग है वो हमारी 13.5 है। इसके बाद बैटरी फुल वाली बात कर लें तो वो हमारी जो है 14 वोल्ट के ऊपर हमें इसकी बैटरी फुल वाली रखते हैं। ये आपको बता दें, ये हमारी जो आम जो हम अगर बात कर लें हमारी जो बैटरी होती है ये उसके हिसाब से है। तो आप इसे अपने हिसाब से रख सकते हैं, जिस हिसाब से आपको पसंद हो आप उस हिसाब से भी इसे रख सकते हैं। तो इसकी सेटिंग करने का ये तरीका है कि इसके अगर हम पार्ट्स की बात करें तो यहाँ पे हमने खैर एक रेड वायर लगाई हुई है। ये हमने इसलिए लगाई हुई है, बाकी और की अगर हम मॉड्यूल की बात करें तो इनके अंदर रेड वायर नहीं लगी हुई। तो ये आप यहाँ पे जो है इसकी जो आपकी यहाँ पे लिखा हुआ है कि बैटरी जमा वाली वायर ये वाली है, ये इस जानिब निशान भी गया हुआ है। तो ये हमारी बैटरी जो जमा वाली वायर है वो हमारी यहाँ पे लगेगी, क्योंकि अभी तो हमने इसकी जो है मशीन के ज़रिए सेटिंग करनी है पावर सप्लाई के ज़रिए। हमारी जो जमा वाली वायर है वो हमारी यहाँ पे लगेगी। इसके बाद यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि लिखा हुआ है कि बैटरी माइनस, ये हमारी बैटरी माइनस है और यहाँ पे लिखा हुआ है सोलर माइनस। ये जिस वक्त लगाएंगे तो उस वक्त हमारी सोलर माइनस वाली वायर यहाँ पे लगेगी और बैटरी माइनस वाली यहाँ पे लगेगी और बैटरी जमा वाली जो वायर है वो हमारी यहाँ पे लगेगी। खैर अब हमने इसकी सेटिंग करनी है। तो इसकी जो वायर है ये हमने बैटरी माइनस वाली जगह के ऊपर लगानी है, दूसरी हमने बैटरी जमा वाली वायर के ऊपर लगा देनी है जो हमारी ये वायर लगी हुई है। तो अब हमने इस तरह कर लेना है कि ये हमारी जो बैटरी जमा वाली वायर है ये हमने इस तरह लगा देनी है। इसके बाद ये चीज़ आपको बता दें कि इसके अंदर एक स्विच लगा हुआ होता है। ये आपको स्विच नज़र आ रहा होगा, ये जो स्विच लगा हुआ है, इस स्विच को हमने प्रेस करके रखना है। उसके बाद हमने इसे जो है लगाना है। तो इसको हम प्रेस करके भी खैर रखेंगे। तो इसके साथ आपको एक चाहिए होगी एक एलईडी, इस तरह की एक एलईडी चाहिए होगी। ये एलईडी की आपको पता है एक छोटी टांग होती है, एक बड़ी टांग होती है। ये छोटी हमारी माइनस है, ये जमा वाली वायर है, टांग है इसकी। तो इसकी हमने इस तरह ऐसे लगा देना है। ये जो हमारे जो पहले 2 पार्ट्स हैं, ये जो पहले इसके 2 जग बने हुए हैं, ये पहले वाला जो है माइनस है, दूसरे वाला हमारा जमा वाला है। तो इसके साथ हमने इसे इस तरह लगा देना है। इसके बाद हमने इसकी सबसे पहली जो सेटिंग करनी है वो हमने बैटरी फुल वाली सेटिंग करनी है। ये हमारी जो पावर सप्लाई है हमने इसके ऊपर जो है 14 वोल्ट सेलेक्ट कर लेने हैं। इसके ऊपर हमने 14 वोल्ट सेलेक्ट कर लिए हैं। ये हमारी जिस तरह आपको बताया कि बैटरी फुल वाली हमने 14 वोल्ट के ऊपर हमने इसकी सेटिंग करनी है। इसके बाद ये हमने जो आपको स्विच बताया था, इस स्विच को हमने प्रेस करके रखना है। उसके बाद हमने ये जो माइनस वाली वायर है वो हमने इसके साथ लगानी है। ये हमने इसे प्रेस करके इस तरह रख लिया है, इसे आपने छोड़ना नहीं है। उसके बाद हमने इस वाली जो वायर है, इस वायर को हमने यहाँ पे लगा देना है। ये लाइट जिस तरह ब्लैंक करेगी आपने स्विच को छोड़ देना है। इसके बाद ये हमारी पहली जो बैटरी फुल वाली सेटिंग थी वो हमारी मुकम्मल हो चुकी है। इसके बाद हमारी दूसरी जो सेटिंग है वो हमारी 13.5 के ऊपर है, जो हाइब्रिड वाली है। 13.5 वोल्ट है।
اس کے بعد پھر ہم نے لائٹ کو ہمارا یہ جو سوئچ ہے ہم نے اسے پریس کر کے چھوڑ دینا ہے، ہماری لائٹ بلینک کر کے بند ہو جائے گی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو تیسری ہے وہ ہماری بیٹری لو والی ہے، وہ ہم نے 11.5 کے اوپر رکھ دیتے ہیں ایسے جا کے۔ تو یہ 11.5 ہمارے وولٹ سلیکٹ ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے اس کو پھر پریس کر کے چھوڑ دینا، ہماری لائٹ بلینک ہو کے بند ہو جائے گی۔ یہ دیکھ یہ جو سولر ماڈول ہے یہ 12 وولٹ کے اندر ٹیون ہو چکا ہے۔ اسی طرح آپ نے جو ہے اسے 24 وولٹ کے اندر بھی ٹیون کرنا ہے، اس کے اندر کوئی بھی فرق نہیں ہے، سسٹم سارا یہی ہے کہ آپ نے اس کے جو ہے 24 وولٹ کے اپنے حساب سے سیٹنگ کر لینی ہے۔ 24 وولٹ کی مثلاً آپ نے اس طرح سیٹنگ کرنی ہے، اگر بیٹری فل کی اگر ہم بات کر لیں وہ آپ نے 28 وولٹ رکھ کے آپ نے اسی طرح سیٹنگ کرنی ہے۔ 28 وولٹ آپ کی بیٹری فل والے ہو جائے، 28 وولٹ جو ہے اس کے ہائیبریڈ والے رکھ لیں۔ اس کے علاوہ اگر بیٹری لو کی بات کر لیں تو لو کی آپ جو ہے 22 وولٹ آپ بیٹری لو کی اس کی سیٹنگ رکھ لیں۔ طریقہ یہی ہوگا، جس طرح ہم نے 12 وولٹ کا ٹیون کیا اسی طرح آپ نے 24 وولٹ کا بھی ٹیون کرنا ہے، اور باقی اس کے اندر کوئی بھی فرق نہیں ہے، فرق اتنا ہی ہے کہ آپ کی اس ٹیوننگ کا۔ اب آپ نے چیک کس طرح کرنا ہے کہ یہ واقعی ہمارا جو سیٹنگ ہوئی ہے وہ ٹھیک ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، وہ آپ نے اس طرح چیک کر لینی ہے کہ یہ ہمارے پاس جو LED ہے یہ اب ہماری پہلے 2 پوائنٹ کے ساتھ لگی ہوئی تھی، اب ہم نے اس طرح کر لینا ہے کہ یہ پہلا والا پوائنٹ تو اس کا ٹھیک ہے، اس کے ساتھ لگا رہے، دوسرے والا یہ جو LED کا پوائنٹ ہے جو جمع والا پوائنٹ ہے اس کو ہم نے یہ جو اس کی تیسرے والی جو اس کی بنی ہوئی ہے جگہ LED جگ بنا ہوا ہے اس کے ساتھ ہم نے لگا دینا ہے، یہ ہم نے لگا دیا۔ اس کے بعد یہ ہماری جو وائر لگی ہوئی ہے ہم نے اسے اتارنا ہے، اتار کے اب ہماری سیٹنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ اب ہم نے اسے اس طرح کر لینا ہے کہ آپ نے اس طرح کا کوئی بھی چیز لے لینی ہے، ہمارے پاس تو یہ چمٹا موجود ہے، آپ نے کوئی بھی چیز لے لینی ہے تو آپ ٹیسٹر بھی لے سکتے ہیں، ٹیسٹر کے ذریعے بھی آپ دونوں ہیٹ سنک کو شارٹ کر سکتے ہیں، ہمارے پاس یہ موجود ہے، ہم اس کے ذریعے ہیٹ سنک کو شارٹ کر لیتے ہیں۔ شارٹ کر کے اس کے بعد یہ ہمارے پاس جو وائر ہے جو ہماری مائنس والی ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے آپ کے پاس اس طرح کی سپلائی ہونی چاہیے، اس طرح نہ ہو کہ آپ بیٹری کی وائر یہاں پہ لگائیں تو مسئلہ بنے آپ کے لیے۔ تو اس کو ہم نے یہاں پہ لگا دینا ہے۔ تو اب ہم نے چیک کر لینا ہے کہ واقعی ہماری ٹیوننگ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی۔ جس وقت ہم 13.5 کے اوپر جائیں گے یہ والی جو لائٹ ہے یہ ہماری بلینک کرنا شروع ہو جائے گی، تو یہ دیکھ سکتے ہیں یہ 13.5 کے اوپر یہ لائٹ بلینک کرنا شروع ہو گئی ہے۔ اگر ہم 13.5 سے پیچھے آ جاتے ہیں تو یہ جو ہے لائٹ بند ہو جائے گی، یہ دیکھ سکتے ہیں 13.4 کے اوپر ہماری اگر جس وقت ہماری بیٹری آئے گی تو یہ ہمارا مطلب کوئی بھی یہ ہمارا فنکشن آن نہیں کرے گا۔ اس کے بعد جس وقت ہماری 13.5 سے اوپر جائے گی تو یہ ہماری لائٹ آن ہونا شروع کر دے گی، بلینک کرنا۔ اس کے بعد یہ جو 14 کے اوپر ہماری بیٹری کو یہ فل کر دے گا، تو یہ ہماری اس طرح جو ہے بیٹری کو فل کر دے گا۔ یہ جس وقت اس طرح بلینک کرنا شروع ہوگا اس کے 10 منٹ کے بعد، کیونکہ یہ ہائیبریڈ کے اوپر آ جاتا ہے، اس کے 10 منٹ کے بعد یہ واپٹا کو کٹ آف کر دے گا، آگے سولر کو چلانا شروع کر دے گا۔ اب ہم اسے چیک کر لیتے ہیں کہ یہ ہماری جو ہمارے یہ جو سیٹنگ ہوئی ہے یہ ہماری ٹھیک ہوئی ہے یا نہیں، کہ اگر 10 منٹ ہمیں انتظار نہ کرنا پڑے، اس کے اندر انہوں نے چیک کرنے کے لیے ایک یہاں پہ اگر ہم آپ کو بتائیں یہ اس کا لکھا ہوا ہے، اندر لکھا ہوا ہے LED اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے جمع مائنس، یہ جو 2 پوائنٹ بنے ہوئے ہیں، ہم ان دونوں پوائنٹوں کو اس طرح شارٹ کریں گے تو مطلب آپ نے کسی بھی لوہے کی مدد سے آپ نے ان دونوں کو اس طرح شارٹ کر لینا ہے۔ شارٹ کریں گے تو اس میں یہ ہوگا کہ ہماری یہ ریلے کو آن کر دے گا۔ اگر ہم جو ہے اپنا جو مائک ہے وہ اس کے پاس رکھ کے ہم آپ کو اس کی آواز بتائیں، یہ آپ کو آواز آئی ہوگی، تو یہ ہماری ریلے مطلب آن ہو چکی ہے۔ اس کے بعد اس طرح ہوگا کہ آپ کا سارا جو سسٹم ہے وہ سارا کا سارا سولر کے اوپر چلنا شروع ہوگا، واپٹا کو کٹ آف کر دے گا، یہ بالکل کٹ آف کر دے گا۔ تو یہ تھی جو ہے اس کی سیٹنگ کے حوالے سے ویڈیو، یہ جو ہے اس کی سیٹنگ، آپ اس کی سیٹنگ 12 وولٹ کے اندر بھی کر سکتے ہیں اور 24 وولٹ کے بھی اندر کر سکتے ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے اس طرح کی جو ہے مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ تو اس طرح کا اگر آپ کو یہ جو ہے سولر ماڈول چاہیے، یہ پورے پاکستان کے اندر ہماری ڈیلیوری موجود ہے۔ اس وقت جو اس کا ریٹ چل رہا ہے وہ 3800 روپیہ چل رہا ہے، باقی جو ہے اس کی قیمت اوپر اور نیچے ہوتی رہتی ہے۔
تو آپ سے گزارش ہے اگر آپ کو یہ ماڈول چاہیے، سولر ماڈول چاہیے، اگر آپ کے پاس دیسی یو پی ایس ہے یا پھر چائنا کا یو پی ایس ہے یا کسی بھی اس قسم کا یو پی ایس ہے جس کے اندر آپ کا سولر والا کوئی بھی سسٹم نہیں ہے، تو وہ آپ اس سے جو ہے آپ اس یو پی ایس کو جو ہائیبریڈ بنا سکتے ہیں یہ چھوٹا سا سولر ماڈول لگا کے۔ تو یہ ہمارا 6x6 کا سولر ماڈول ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے اندر جو بھی پارٹس وغیرہ استعمال کیے گئے ہیں تمام پارٹس اچھے والے استعمال کیے گئے۔ آپ انشاءاللہ ایک مرتبہ آپ اسے لگائیں تو یہ آپ کا پوری زندگی کے لیے انشاءاللہ یہ آپ کا کام کرے گا، اس میں جلنے والی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ تو اگر آپ کو یہ جو ہے چاہیے ہو تو آپ ہمارے اس نمبر، ہمارا واٹس ایپ بنا ہوا ہے، تو آپ سے گزارش ہے جس طرح، تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔